वेलकम बैक नाज़रीन। बात कर लेते हैं इस वक्त एमक्यूएम पाकिस्तान के हवाले से। एमक्यूएम के रुकन राब्ता कमेटी उन्होंने मशवरा दिया है शर्जील इनाम मेमन को, और वो मशवरा मोहम्मद हुसैन साहब ने दिया है। वो कहते हैं कि शर्जील इनाम मेमन साहब अपने मसाइल पर तवज्जो दें, एमक्यूएम पर नहीं। वफाकी हुकूमत का हिस्सा होने का मतलब ये नहीं है कि अवामी मसाइल पर आवाज़ ना उठाएं, और साथ साथ ये भी वाज़े कर दिया कि हमारा सूबाई सतह पर पीपल्स पार्टी से कोई इत्तेहाद नहीं है। राब्ता कमेटी के मेंबर मोहम्मद हुसैन एमक्यूएम पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है, हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद है। हुसैन साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। ये अचानक से मशवरा देने की ज़रूरत क्यों पेश आई, ज़रा से इसकी वजाहत कीजिएगा, और इस मशवरा देने के बाद उस पर अमल होता दिखाई दे रहा है कि नहीं? देखिए, बात यह है कि कल शर्जील इनाम मेमन साहब ने जो गुफ्तगू की अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और खालिद मकबूल भाई और मुस्तफ़ा कमाल भाई पर जो इन्होंने सवालात उठाए, ये कतई मुनासिब नहीं था कि जब बकौल इन्हीं के कि हम वफाक में इत्तेहादी हैं, तो भाई इत्तेहादी कभी ऐसा तो नहीं करते कि एक दूसरे की लीडरशिप के ऊपर सवालात उठाएं, उनके ऊपर अटैक करें। ठीक तो है। ये शर्जील इनाम मेमन साहब ने कल जो गुफ्तगू की, तो उनकी गुफ्तगू को बड़े मैंने सॉफ्ट अंदाज में आज जवाब दिया। हालांकि मैं बहुत इससे ज्यादा बातें कर सकता था, ठीक है। इनके अपनी पर्सनल लाइफ के मुतालिक भी, अच्छा। और इसके अलावा जो इनकी परफॉर्मेंस है एज ए मिनिस्टर, एज ए गवर्नमेंट। चलें, ये प्लेटफॉर्म है, पर्सनल लाइफ तो नहीं, लेकिन इनकी परफॉर्मेंस पे बात कर सकते हैं। आपकी क्या है, ऐसा क्या है कि जो आप नहीं कह सके प्रेस कॉन्फ्रेंस में परफॉर्मेंस के हवाले से एज ए सूबाई मिनिस्टर? नहीं, परफॉर्मेंस पर मैंने आज दोपहर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी तफसीली मैंने गुफ्तगू की है कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की हुकूमत 15 साल से सूबे पर हुकूमत कर रही है। ठीक है। लेकिन जब आप उनकी परफॉर्मेंस देखते हैं तो इनका दौरे हुकूमत, दौरे इख्तिदार जितना तवील होता जा रहा है, अवाम के मसाइल की जो लिस्ट है वो भी उसी तरह तवील होती जा रही है। इन्होंने अवाम की तमाम सहूलतें छीन ली हैं इन 15 सालों में। कौन सी ऐसी सहूलत है शहरी इलाकों के अवाम को मुयस्सर है? कोई एक सहूलत भी नहीं गिनवा सकता, चाहे पानी हो, बिजली हो, गैस हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो, तालीमी सहूलियात हो, तिब्बी सहूलियात हो, स्पोर्ट्स के ग्राउंड हो, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज हो, वो कौन सी। इसी तरीके से रोजगार तो इस बुरी तरीके से छीन लिया है कि 1 ग्रेड से लेकर 16 ग्रेड तक के पढ़े, यानी कि जो मुलाजमत हैं वो अनअनाउंस, उस पर शहरी इलाकों के लिए एक किस्म का बैन है। ठीक है। यानी पढ़े लिखे, हुनरमंद, टेक्निकल जो लोगों को बाहर से ऑफरें आ रही हैं, वो अपने ही मुल्क में मुलाजमतों से दरबदर हैं, ठोकरें खा रहे हैं, बेरोजगार हैं। तो कौन सी ऐसी सहूलत है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहरी इलाकों में दे रही है? हाँ। अच्छा। हर रोज सुनते हैं कि 5 बसें शुरू कर दी, कि 3 बसें चला दी, कि 4 बसें चला दी। जिस शहर में 10,000 पब्लिक बसों की जरूरत हो, वो 3 करोड़ आबादी, 3.5 करोड़ आबादी का शहर, चिंगची रक्षों पर में भेड़ बकरियों की तरह लोग सफर कर रहे होते हैं। तो मैंने इसीलिए मशवरा दिया कि आप अपनी पार्टी पर, अपने ऊपर और अपनी हुकूमत की गवर्नेंस पे तवज्जो रखें। चले, ये तो मशवरा दिया गया, लेकिन मोहम्मद हुसैन साहब, राब्ता कमेटी का इजलास भी हुआ और मरदमशुमारी में बेज़ाब्तगियों पर शदीद तशवीश का इजहार भी किया गया। आप भी जो है वो राब्ता कमेटी रुकन है, ज़रा जानना चाहूँगा कि इस वक्त एमक्यूएम की और राब्ता कमेटी की स्ट्रेटजी क्या है अगली? देखिए, बात ये है कि जब से आपको याद होगा फरवरी से ये खाना शुमारी और आदम शुमारी का सिलसिला शुरू हुआ, तो अच्छा, तमाम लोग ही जानते हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं उन्हें तो पता है ना कि वफाक मर्दम शुमारी करवा तो रहा है, लेकिन जो फील्ड का जो स्टाफ है, जो डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर के मातहत है, उनका कंट्रोल वफाक के पास नहीं है। वो सारे के सारे लोग
سندھ حکومت کے جو ادارے ہیں ان سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کو جو کنٹرول کر رہے ہیں ڈسٹرکٹ وائز ڈپٹی کمشنر اور ہر زون وائز اسسٹنٹ کمشنر. ٹھیک ہے. تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو پالیسی بنائی بائی ڈیزائن، جو پالیسی ترتیب دی کہ سندھ کی آبادی کو کتنا رکھنا ہے، کس طرح کنٹرولڈ مردم شماری خانہ شماری کرنی ہے، کراچی کی آبادی کو کتنا کم کرنا ہے، کتنا بڑھانا ہے. تو یہ جو سینسس ہے یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی اس متعصبانہ پالیسی کی نظر ہو گیا. ٹھیک ہے، لیکن ریڈ لائن ہے کیونکہ یہ مردم شماری اب کرنے کا جا رہے ہیں، کیونکہ 5 دفعہ تو وزیر اعظم سے ملاقات ہو چکی ہے، کمیٹی بھی بن چکی ہے، لیکن کراچی کی آبادی 2 کروڑ سے بھی اوپر نہیں جا رہی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے نا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب پہلا مرحلہ فروری کا ختم ہوا تو کراچی کی آبادی تھی 1 کروڑ 39 لاکھ. ٹھیک ہے. جس کے اوپر لاک لگنے جا رہا تھا. ٹھیک ہے. ہم نے ٹوٹل مورچہ لگایا ہوا تھا، ہمارے ایک ایک کارکن نے اس کو مانیٹر کیا. ایک ایک بلڈنگ ہمیں پتا ہے کہ کتنی ہزار مکانات، کتنی ہزار بلڈنگیں اور کتنے درجنوں بلاکس جہاں پر خانہ شماری پہلے مرحلے میں نہیں ہوئی، آدم شماری نہیں ہوئی. ہم نے کنکریٹ ایویڈنسز عوام سے لے کر باقاعدہ وفاقی حکومت کو دیے اور ان کو انوائٹ کیا کہ آپ آئیے، اپنی ٹیمیں بھیجیے، ان علاقوں میں جائیں، خود جا کے سروے کر لیں کہ یہاں پر خانہ شماری ہوئی یا آدم شماری ہوئی نہیں ہوئی. یہ جو کل شرجیل میمن کہہ رہے تھے نا کہ جب وزیر اعلیٰ سندھ سینسس کے اوپر احتجاج کر رہے تھے ایم کیو ایم سو رہی تھی، ایسا قطعی نہیں تھا. یہ سارا جتنا بھی کچھ ہوا ہے یہ ایم کیو ایم کی وجہ سے ہوا ہے. اور یہ جو 1 کروڑ 39 لاکھ کی آبادی ہوئی تھی یہ 1 کروڑ 90 لاکھ تک پہنچی نا. یہ 51 52 لاکھ 53 لاکھ جو آبادی بڑھی. مطلب امید ہے کہ آبادی پوری مکمل جو ہے وہ گنتی شمار ہوگی اب کراچی کی. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو سندھ حکومت کے ماتحت جو عملہ ہے وہ تو بڑا کنٹرول، بڑے طریقے سے ٹیکنیکل انداز میں یہ آبادی بڑھنے نہیں دے رہے. اور ہمارا حکومت وفاقی حکومت سے یہی شکوہ ہے کہ مطلب آپ کا کہنا یہ ہے کہ اگر کراچی کی آبادی مکمل طور پر نہیں جو ہے وہ گنی جا رہی ہے تو اس میں سندھ حکومت کی غلطی ہے. نہیں، وفاقی حکومت کا دیکھیں کنٹرول نہیں ہے. ان کا جو سینسس کمیشن ہے یا ان کا جو اسٹیٹسٹیکل ڈپارٹمنٹ ہے ان کے تو چند لوگ ہیں جو وہاں سے انہوں نے ارینجمنٹ کر دیا، ٹیکنیکل سپورٹ بھی دے دی، اس کے بعد انہوں نے اپنی ایک ٹیم مانیٹرنگ کے لیے اتار دی. لیکن گراؤنڈ پر ایک ایک بلاک کے اندر جانا وہ سرکاری افسران جا رہے ہیں، وہ نہیں کر رہے ہیں منصفانہ انداز میں، ایک ایک فرد کو نہیں گن رہے ہیں. تو یہ ہماری تو ریڈ لائن ہے کہ جی اگر ہم نے وفاقی حکومت سے ابھی بھی سوال کیا، ابھی بھی ہماری بیچ میں ملاقاتیں ہوئی ہیں 3-4 دن پہلے تک بھی، کہ جی اگر ہمیں منصفانہ انداز میں پورا نہیں گنا گیا تو بھائی ہم کون لوگ ہیں. اچھا، ٹیکنیکل سینسس کمیٹی ہے، اس کے ممبر کا موقف ہے میرے پروگرام کے اندر کہ جب تک یہ آبادی صحیح شمار نہیں کی جائے گی تب تک ایکسٹینڈ کرتے رہیں گے. اس کے اندر ایم کیو ایم کا بھی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہاتھ ہے، کیونکہ فیصل ہزاری نے بھی نادرہ سے رابطہ کیا تھا، پھر ڈاکٹر نعیم ظفر نے فاروق ستار سے رابطہ کیا تھا، جو فاروق ستار نے کہا کہ 32,000 کثیر المنزلہ عمارتیں ہیں جن کو ابھی تک نہیں کاؤنٹ کیا گیا. ٹیکنیکل ایشو یہاں پر یہ آ رہا ہے، یہ بتایا گیا کہ جن علاقوں میں خانہ شماری نہیں ہوئی ہے تو مردم شماری کیسے ہو سکتی ہے. تو اس پر ایم کیو ایم آواز اٹھا رہی ہے. پھر دیکھیں بات بالکل آپ کی درست ہے، یہ خالی کوئی ہمارے رابطے نہیں ہوئے، ہماری 51 میٹنگز ہوئی ہیں جس میں سے 6 میٹنگز ہماری وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ہوئی ہیں، 11 میٹنگیں ہماری جو ان کے جو فیڈرل منسٹرز ہیں ان کی جو ٹیم ہے ان کے ساتھ ہوئی. باقی پھر جو سینسس کمیشن ہے اور اسٹیٹسٹیکل ڈپارٹمنٹ ہے ان کے ساتھ درجنوں ہماری میٹنگ ہوئی ہے اور ہم نے ایک ایک ایویڈنس دیا ہے اور وفاق نے ہماری ساری باتوں کو مانا ہے. اس لیے کہ ان کی ٹیمیں کراچی آئیں، آ کر کے خود ان تمام علاقوں میں سروے کیا، فزیکلی وہ خود گئے لوگوں سے ملاقات. ایم کیو ایم نے کوئی ڈیڈ لائن دی ہے؟ ایم کیو ایم یہ کہہ تو رہی ہے کہ مردم شماری ہماری ڈیڈ لائن ہے، لیکن صحیح کاؤنٹنگ کے لیے کوئی ڈیڈ لائن دی ہے کہ اب کمپلیٹ ہو جانی چاہیے اس وقت تک؟ نہیں، ڈیڈ لائن ہم نے نہیں دی. ہم نے ان سے یہ کہا ہے
کہ جب تک مکمل طور پر کراچی کی آبادی کو نہیں گنا جاتا اس وقت تک آپ یہ اس کی کاؤنٹنگ کا سلسلہ جاری و ساری رکھیں. ٹھیک ہے، چلیں، بہت شکریہ. محمد حسین ایم کیو ایم پاکستان سے ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ایم کیو ایم کہہ چکی ہے کہ اجلاس سے مکمل اتفاق ہو چکا ہے کہ مردم شماری ہماری ریڈ لائن ہے اور جو تحفظات ہیں وہ دور کیے جائیں. پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. اللہ حافظ.